जितने पीछे बैठे आगे आ जाओ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आवाज़ से आवाज़। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, पहले तो महफिल के तरीका इलाज को समझ लो, ताकि इलाज करने में आप लोगों को आसानी हो। यहाँ का तरीक़ेकार क्या है, किस तरह बैठते हैं, क्या करना है, आप क्या मुश्किल लेके आए हो, उसको पहले कैसे समझना है। तो मेरे दोस्तों, पहले इस बात को अच्छी तरह समझ लो कि आप एक रूहानी महफिल, इलाज की महफिल में आए, आप मेडिकल हॉस्पिटल में नहीं आए। हॉस्पिटल के अंदर टेस्ट के ज़रिए बीमारी को ढूंढा जाता है, और रूहानियत के अंदर जब आपके ऊपर जादू, जिन्नात, नज़र के मामलात हों, तो उसको समझने के लिए कि आपके ऊपर है क्या, आप जादू के मरीज़ हो, नज़र के हो, जिन्नात के हो, नफ्सियाती मरीज़ हो, जहनी मरीज़ हो, मेडिकल के मरीज़ हो, जब तक आपकी बीमारी समझूंगा नहीं, दम डालूंगा किसका। हर बीमारी का दम अलग है, दुआ और दम। तो मैं चाहूँगा कि फैज़ान अपनी दो मुख्तसर बातों में थोड़ी देर में इस बात की आगाही दे दे कि किस तरह इलाज समझना है, ताकि आप अपनी मुश्किल से निजात पा सकें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस महफिल इलाज में इलाज का तरीका कार बिल्कुल आसान है। जब आप आते हैं तो सबसे पहले जब आप बाबा से हाथ मिलाते हैं, अपनी मुश्किल बयान करते हैं। आप लोग जब बाबा के पास आते हैं तो दीगर बाबाओं से होते हुए आते हैं, जो आपके दिमाग में बदगुमानियाँ और गलत बात दाखिल कर देते हैं कि आपके ऊपर जादू है, आपके ऊपर नज़र है, या आपके ऊपर इल्म हुआ है, आपके ऊपर साया है। जब आप बाबा के पास आते हैं, अपना मसला बताते हैं, तो फिर बाबा अपने हिसाब से आपके मामले को देखते हैं कि आया कि आपके ऊपर जादू है, या आपके ऊपर कोई असर है, या नजर बद है। पहला दम यानी बाबा से हाथ मिलाने के बाद आपको बिठा दिया जाता है, और जैसे मेडिकल इलाज में टेस्ट किया जाता है, वैसा आपका टेस्ट शुरू हो जाता है कि आपके साथ मामलात क्या है। आपने बताया होगा जादू है, लेकिन मामला जिन्नात का निकलता है, तो बाबा जिन्नात के हवाले से जो है वो दम डालते हैं। पहली मुलाकात के बाद जब आपको बिठा दिया जाता है, उसके बाद जब आप सामान लेकर आते हैं तो आपको दूसरा दम डाला जाता है, जो आपके मसले का हल होता है। यानी अगर आपके ऊपर जादू है तो जादू का दम डाला जाएगा, अगर आपके ऊपर असरात है तो असरात का दम डाला जाएगा, अगर नजर बद है तो नजर बद का दम डाला जाएगा। इस महफिल इलाज का तरीक़ाकार सिर्फ एक है, वो ये है कि अपनी आंखें बंद करके जिस्म को बिल्कुल ढीला छोड़कर, ऐसे जैसे नींद में सो रहे हों, ऐसे ढीला छोड़कर आपको बैठना है। और जो भी कैफियत पैदा होती हैं आपके साथ, जो भी आपका दिल करता है, आपका दिल करता है चीखने का, आपका दिल करता है ज़मीन पर मारने का, या जिन भी हरकत का आपका दिल करता है या आपका जिस्म करने की चाह रखता है, आप उसे करने दें, आप उसे रोकें नहीं। ये तमाम चीज़ें इलाज के तरीके में शामिल हैं। अगर बेहतर इलाज चाहते हैं तो जितना ज़्यादा वक्त, जितनी ज़्यादा देर बैठ सकते हैं आप बैठें, क्योंकि यहाँ पर कोई दवाई नहीं है। यही एक वाहिद ज़रिया इलाज है कि जितना ज़्यादा देर आप इस महफिल में बैठेंगे, उतना जल्दी आपका इलाज मुमकिन होगा। मेरे दोस्तों, इलाज के तरीक़ेकार को समझ लिया। अब एक बात और कि
یہ محفل ہم سب مل کے چلاتے ہیں. یہ محفل ہم سب مل کے چلاتے ہیں. اور کس طرح چلاتے ہیں؟ ہر ایک اپنے اپنے انداز میں اس محفل کی خدمت کر رہا ہوتا ہے. اس کے پاس جتنا اختیار ہے، جتنی اس کی روحانی کیفیت ہے، اس محفل کے معاملات میں وہ اللہ کی رضا کے لیے حصہ لیتا ہے. پہلے اچھی طرح باتیں کر لو، جب دل بھر گیا پھر مجھ سے بات کرو. یہ باتیں کس کے لیے کر رہا ہوں؟ میرے دوستو، ایک بات کو بہت ذہن میں اچھی طرح بٹھاؤ کہ آپ مہینوں نہیں، سالوں اس مشکل میں مبتلا رہتے ہو. سالوں کبھی کسی کے پاس جاتے ہو، کبھی کہیں جاتے ہو، کبھی کہیں جاتے ہو، اور آپ کا علاج جو ہے وہ دن بدن بگڑتا جاتا ہے. کچھ وضاحت کر دوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں اس بات کی آگاہی ہو جائے کہ اس محفل سے آپ کس طرح مجھ سے فائدہ لے سکتے ہو. ایک بات اور بتاؤں، غور سے سمجھنا. حدیث کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ جادو کے ذریعے جسم میں مختلف بیماریاں ڈال دی جاتی ہیں. اس کے بعد وہ بیماریاں اللہ نے جنت اور دوزخ بنائی. اس میں دو جائیں گے، صرف دو، ایک انسان اور ایک جنات. نہ فرشتے وہاں جائیں گے، نہ اور کوئی مخلوق جائے گی. اللہ تعالیٰ نے جنت دوزخ دو کے لیے بنائی ہے، انسانوں کے لیے اور جناتوں کے لیے. میرے دوستو، قرآن کی آیت کا مفہوم ہے، اے جن و انس، میں نے تمہیں صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. میرے دوستو، یہ محفل اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم سب مل کے چلاتے ہیں. جو نظر آتے ہیں، جو نظر نہیں آتے. ہماری ذات کے ساتھ ایک ذات اور ہے جو نظر نہیں آتی. اللہ نے مجھے ایک طاقت دی، میں اس کو ساتھ ملا کر، اس سے دوستی کر کر اپنا دوست بنا کے یہ محفل چلاتا ہوں. میرے دوستو، باخدا اس رب کی قسم جس نے ہم سب کو پیدا کیا، اگر اس محفل کو سمجھ لو گے تو مجھ سے بے شمار فائدے لے لو گے. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ تم مجھے سمجھنے کی کوشش کرو گے. یہ کون ہے، کیا ہے، کیوں ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے، یہ کھیلتے کیوں، یہ اچھل رہے، کود رہے، یہ کیا، یہ سب کچھ کیا ہے. ایک بات ذہن میں رکھنا، ہر ایک اپنے اپنی مشکلات میں مبتلا ہے اور مختلف طریقے سے وہ اس میں سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے. کوئی کس طرف جاتا ہے، کوئی کس طرف جاتا ہے. لیکن میرے دوستو، صحیح راستے پہ جب چلو گے تو منزل پہ پہنچ جاؤ گے. ہم بیمار ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر سے یہی بات کہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب ہمیں فلاں مشکل ہے، فلاں بخار ہے. ڈاکٹر ہمیں دوائی دیتا ہے، اس سے صحیح نہیں ہو. پھر دوسرے ڈاکٹر کے پاس وہی جا کے کہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بخار ہے، وہ پھر دوائی دیتا ہے، ہمیں صحیح نہیں ہوتا. لیکن کہیں ایسے ڈاکٹر کے پاس پہنچ جاتے ہیں جس سے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہم بیمار ہیں، وہ ہمیں دوائی دیتا ہے اور ہماری بیماری ختم ہو جاتی ہے. میرے دوستو، جملہ ایک ہی ہوتا ہے کہ مجھے بخار ہے. عقل مند ڈاکٹر آپ کے ٹیسٹ کرائے گا، رپورٹیں لے گا، اور اس میں جو بیماری آئے گی اس کی صحیح دوائی آپ کو جب لگے گی تو آپ کی بیماری صحیح ہو جائے گی. تو میرے دوستو، اس محفل کا بھی تعلق اسی طرح سے صحیح طریقے سے بیماری کو پکڑنا. جادو، جنات، نظر، نفسیات، ذہنی مریض، میڈیکل مریض، جب تک آپ کی وہ بیماری سمجھ نہیں آئے گی اس کا نہ دم دلے گا نہ دعا دلے گی. میں نے بڑے کھول کے اس بات کو بتایا اس لیے کہ آپ جب میری بات کو سمجھو گے تو دوسرے کو بھی سمجھا سکو گے کہ جس جگہ پہ جا رہے ہو وہاں علاج طریقہ یہ. ہمارے بابا لوگوں نے، آستانے والوں نے، پیروں نے، سائیوں نے اس کام کو بہت زیادہ خوفناک اور بہت زیادہ برا بنا دیا کہ
बुजुर्ग ऐसे होते हैं, बाबा लोग ऐसे होते हैं, बिल्कुल होते हैं। बहुत सारे बुरे लोगों ने इस काम को, इस तरीके को बदनाम कर दिया, जिसकी वजह से वो नेक काम में दाखिल होते हुए भी लोग कहते हैं नहीं ये गलत तरीका है, बाबाओं के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, बुजुर्गों की ये सब बेकार है जी, छोड़ो बस यूँ करो यूँ करो यूँ करो। मुख्तसर बात करके फिर आज हमारे पास डॉक्टर साहब आए हुए हैं, इनका ताल्लुक मेडिकल से, ये डॉक्टर हैं और ये कुछ अल्फाज और कुछ बातें कहना चाहते हैं। मैंने इनसे अपनी मुश्किल बताई, इन्होंने कहा कि ठीक है मैं आपकी महफिल के लिए कुछ करना चाहता हूँ। इन्होंने जापान से दवाई मंगाई है जिसका ताल्लुक जिल्द से है, और बहरहाल बाकी बातें तो खैर चलती रहेंगी, हर मर्तबा मैं हर मर्तबा समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन कुछ समझते हैं और कुछ जो है वो बस औरों की तरह इस महफिल को समझते हैं, बस आते हैं वो लाइन में लगे, मेडिकल स्टोर पे जैसे खड़े हुए लेते हैं या किसी सिविल जिना में लाइन लगाते हैं, बस वो दवाई ली और चले गए। समझने की कोशिश नहीं करो, इस महफिल को समझो। हमारी एक बहुत खूबसूरत जुमला के साथ महफिल को मैं माइक इसको दूंगा। हमारी महफिल में आज एक आलिम, एक मुफ्ती भी बैठे हुए हैं, जो मुफ्ती आलिम है, बहुत पुराने मेरे दोस्त हैं। मेरे दोस्तों, 3 शख्स जन्नत में जाएंगे, मरने के बाद 3 शख्स उनकी नेकियां, उसका अमल उन्हें जन्नत में लेके जाएगा। मैं बड़े यकीन के साथ, एतमाद के साथ ये कहता हूं कि मुफ्ती साहब, आलिम, ये इल्म सिखाते हैं, बच्चों को ये दीन की तालीम देते हैं, और इनका ये अमल दीन की तालीम देना, अपने इल्म को बताना, जिससे कोई इल्म में फ़ायदा हासिल करे। हर वो शख्स जिससे वो इल्म से फ़ायदा हासिल करे, वो इल्म उसको जन्नत में ले जाने का सबब बनेगा। मैं चाहूँगा कि मुख्तसर बात हम अपने मुफ्ती साहब से करें और फिर दुआओं की तरफ जाएंगे, फिर इनसे बात करेंगे। मैं चाहूँगा कि वो कुछ 2-4 जुमले महफिल के हवाले से, और फिर डॉक्टर साहब से बात करेंगे। काफ़ी देर इनको बिठाया। आए ये कौन चला रहा कैमरा? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा दीन रूहानियत का इनकार नहीं करता, रूहानियत का जो है ना वो दावेदार है। कुरान भी रूहानियत सिखाती है, हदीस भी रूहानियत सिखाती है, फ़िक़्ह भी रूहानियत सिखाती है, नमाज भी रूहानियत देती है, हर काम रूहानियत देता है, मगर वक्त पर करना, उसको वक्त पर करना। और अगर जो है ना जिस्म में कोई बीमारी पैदा हो जाए तो नमाज रूहानियत नहीं दे सकती। अगर जिस्म में कोई बीमारी पैदा हो जाए तो कुरान रूहानियत नहीं देगा। इसी तरीके से अगर जिस्म में कोई बीमारी पैदा हो जाए तो अहादीस वगैरह जो है ना रूहानियत नहीं देंगी जब तक कि उसका इलाज ना करा जाए। तो जब इलाज बंदा कराता है तो इसके बाद उसके अंदर फिर वापस वही ताकत पैदा हो जाती है। वो नमाज पढ़ता है तो उसको रूहानियत मिलती है, कुरान पढ़ता है तो उसको रूहानियत मिलती है, हदीस पढ़ता है तो उसको रूहानियत मिलती है, मसले मसाइल पर अमल करता है तो उसको रूहानियत मिलती है। और ये रूहानी इलाज जो है ना वो मतलब बड़ा मुश्किल हो गया है इस दौर में।
जैसे कि पहले जो है ना बहुत आसान था, अंबिया आते थे, सहाबा इकराम थे, उन्होंने इलाज किया और वो बिल्कुल कुरान और हदीस के मुताबिक इलाज करते थे। मगर आजकल हमारा जो है ना मामला कुछ बिगड़ गया है। कुछ लोग जो है ना वो अपने मफाद के चक्कर में लगे हुए हैं। तो यहाँ पर जो इलाज कराया जाता है, मैं पहले भी आता रहा हूँ इस महफिल में, यहाँ पर जो इलाज किया जाता है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक किया जाता है और आपको जो है ना वो बीमारियां आपकी दूर की जाती हैं जो गोलियों से दूर नहीं हो सकती हैं, आपको इंजेक्शन से दूर नहीं हो सकती हैं, आपकी जो है ना दूसरी दवाओं से दूर नहीं हो सकती हैं। वो इलाज जो है ना नजरों से किया जाता है, वो नजरों से और रूहानियत के जरिए आपके अंदर दम, दुरूद और वजीफे वगैरह जो है उनसे किया जाता है। और कुछ दवाएं भी होती हैं जैसे कि जो है लोबान वगैरह है, अगरबत्ती वगैरह है, या जो है ना फूल वगैरह है, इन तरह की चीज़ों से जो है ना इलाज किया जाता है। और ये बाबा जो है ना अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस काम को कर रहे हैं। और एक ज़माना हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह कितने लोग इलाज करवा कर जा चुके हैं और कितने लोग मैं जो है ना देख रहा हूँ कि सब नए चेहरे हैं, जो पहले आते थे वो जो है ना अब नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि वो इलाज करवा कर जा चुके हैं, वो शिफा पा चुके हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें बाबा के इलाज को समझने की तौफीक अता फरमाए और इससे जो है ना फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे दोस्तों, हमारे इस महफिल के हवाले से इन्होंने अपने ख्यालात का इज़हार किया। मेरे दोस्तों, मैं डॉक्टर ज़फ़र से कहूँगा कि वो अपना मुख्तसर तारुफ कराएँ, फिर अपना मकसद बयान करें और हमारी इस वेलफेयर जो है अब्दुल्ला बाबा वेलफेयर ट्रस्ट जो इस महफिल को चलाती है, ज़ेर एहतमाम ये महफिल चलती है, रूहानी महफिल। हमारा भी इरादा, काफ़ी अरसे से मैं कोशिश कर रहा हूँ, मुख्तलिफ लोग आते हैं चले जाते हैं, मुख्तलिफ बातें होती हैं, अल्ट्रासाउंड मशीन, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट, मदरसा, डिस्पेंसरी, लेकिन बहुत जगह पे फैज़ान भाई मैं नाकामी का सूरत ये बनती है कि मैं उस काम को कर नहीं सकता। बड़ी बड़ी अच्छी मीटिंगें हुई, बड़ी अच्छे हमारे बातें हुई हर तरह के मौजू के ऊपर वेलफेयर के हवाले से, लेकिन शायद अल्लाह को मंजूर नहीं था, आगे नहीं बढ़ सके, या हमारे पास फाइनेंस नहीं था, हमारी माली पोजीशन इस काबिल नहीं है, क्योंकि इलाज के पैसे नहीं लेते। जब इलाज के पैसे नहीं लेते तो ज़रूरियात जो मज़ीद करने की कोशिश करते हैं, अल्ट्रासाउंड मशीन लगाने की, उसमें नाकामी, डिस्पेंसरी बनाने के फ्री मेडिसिन दी जाएगी, उसमें नाकामी, मदरसा बनाने की कोशिश करेंगे, उसमें नाकामी, इसलिए कि उसके लिए पूरी एक टीम वर्क चाहिए। फिर कंप्यूटर इंस्टीट्यूट बनाने के लिए कोशिश की गई कि बच्चों को फ्री कंप्यूटर के अलग कोर्सेज कराएंगे ताकि वो अपने घर को जो है वो मदद कर सकें, अपने घर को संभाल सकें, लेकिन उसमें भी नाकामी का सबब है। और सबब क्या है? मेन पावर क्या कि मेरे साथ मुखलिस लोग तो हैं, लेकिन मेरे साथ आगे बढ़ने वाला, कदम से कदम मिलाने वाला, जैसे कहकशां ने मेरा साथ दिया, 25-30 साल हो गए, कदम से कदम मिलाती गई और हम आगे बढ़ते। एक ने मेरा साथ दिया, वो कहकशां थी, है, अल्लाह उसकी ज़िंदगी में और बरकत अता फरमाए, इसकी बीमारी ख़त्म करे। मेरे दोस्तों, इसी तरह मुझे अच्छे लोग ढूंढता हूँ, छन्नी भी लगाता हूँ, बहुत कुछ करता हूँ, लेकिन नाकामी मेरी शायद या मेरी नीयत ख़राब है या आगे वालों की नीयतें ख़राब है, हम आगे नहीं बढ़ सके। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह मेरा रब ज़रूर साथ देगा इंशाअल्लाह। मैं डॉक्टर ज़फ़र से कहूँगा कि वो अपने जो उन्होंने हमें कीमती वक्त दिया उसका, और फिर यहाँ आकर वो काफ़ी देर बैठे, हमारे उछल कूद, हम चीखते चिल्लाते रहे, कुछ पता नहीं इन्हें कैसा लगा। बहरहाल इन्होंने बर्दाश्त करना था, बाकी इनके अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे। और जो मुश्किल हम सब पे, दिल की एक ऐसी बीमारी है, मैं मुख्तसर थोड़ा सा बताऊँ आपको।
جلد کی بیماری کے لیے ایک دفعہ مجھے ہاسپٹل جانا پڑا. تو جب کافی پریشان ہو گیا, دوائیاں کھائیں, بہت کچھ کیا, وہ بیماری جائے نہ. جب میں ڈاکٹر کے پاس گیا تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا بیٹھ جائیں. اب ڈاکٹر مجھ سے 3-4 فٹ دور تھا, سامنے شیشے کی ایک دیوار تھی, اس شیشے کی دیوار کے پیچھے وہ بیٹھا تھا, اس طرح میں بیٹھا تھا. میں نے جب پرچی دی تو اس نے کہا پرچی میز پہ رکھ دو. اس کے ہاتھ میں 2 قلم تھے, ایک قلم سے اس پرچی کو روکا اور ایک قلم سے اس نے پرچی کو کے اوپر اس نے اپنی دوائیاں لکھی. اس نے جلد کی بیماری کے جو پرچی تھی نا, جو پرچی, اس پرچی کو بھی ہاتھ نہیں لگایا. اس دن مجھے احساس ہوا کہ جلد کی اتنی بڑی بیماری ہے. اس زمانے میں کرونا چل رہا تھا. کرونا کے مریض کے لیے وہ میں نے شیشے کی دیوار نہیں دیکھی, لیکن جلد کے ڈاکٹر کو میں نے دیکھا وہ شیشے کی دیوار کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا اور مریض کی پرچی کو بھی ہاتھ نہیں لگاتا اور 4-5 فٹ دور بیٹھاتا تھا. اور شاید آپ 2 نمبر ہاسپٹل چلے جانا تو آپ کو یہ ایسے بہت سارے وہ ملیں گے. تو میرے دوستو, میں نے اس بیماری کی وضاحت کی کہ یہ بیماری اتنی زیادہ خطرناک ہے, جلد کی بیماری, اور ہم اسے بڑا آسان لیتے ہیں اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتی جاتی ہے. فنگس پتہ کیا کیا عجیب عجیب نام ہوتے ہیں, اور بہت ساری ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ جگہ جو ہے وہ اس میں زخم بن جاتے ہیں, زخم ناسور تھی, اور پھر اس میں بہت کچھ ہونے لگتا ہے. بہرحال سب جانتے ہو کہ میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب اپنی خیالات اور قیمتی وقت اور اپنی تجربے کی روشنی میں اور پھر ہماری ویلفیئر کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے روٹی بازار سے جب لیتے ہیں تو وہ پیسوں سے آتی ہے, آٹا خریدتے ہیں تو روٹی بنتی ہے. بہرحال اللہ کرم کرے, اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. میں روحانی محفل کرتا ہوں, اس میں پیسے نہیں لگتے, اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, مجھ سے دم کرتا ہوں. اس محفل کو چلانے کے لیے ہم سب مل کے چلاتے ہیں. لیکن کوئی میڈیسن منگائی جائے اور وہ آئے جاپان سے تو پھر بہت سارے اخراجات تو ہوتے ہی ہوتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ہم ویلفیئر کے لیے صرف وہ خرچہ رکھیں جس سے ہم مریضوں کے لیے وہ دوائی آسانی کے ساتھ مریضوں کو دے سکیں. لیکن خرچہ ہوگا, لیکن وہ جائز خرچہ. تو میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اس دن کی تھوڑی سی باتیں سن لیں, انشاءاللہ پھر اس کے بعد ہم اپنی اچھل کود کی محفل میں چلے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ بابا عبداللہ صاحب. نام میرا بتا دیا ہے, پروفیشنلی میں ڈاکٹر ہوں اور میں تقریباً 16-17 سال کے بعد یہاں پر اس جگہ پر آیا ہوں. اگر آپ تھوڑی دیر رک جاؤ گے نا, اگر آپ رکو گے تو ہماری یہ جو وہ سننے گے وہ سننا مشکل نہیں, ذرا آپ بولو گے تو سنیں. ٹھیک ہے, آپ بولنا. 16-17 سال کے بعد میرا یہاں پر آنا ہوا ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ماشاءاللہ چیزیں اور بہتر ہو گئی ہیں, آرگنائز ہو گئی ہیں. اور ہم تو ان کو ہمارے ان کے گھریلو تعلقات ہیں تو میں تو ان کو بھائی کہتا رہا ہوں, مگر ہم ماشاءاللہ سے بابا عبداللہ بن گئے اور وہ ویلفیئر ٹرسٹ بھی بن گئے ہیں. اچھی بات ہے, عبداللہ کا مطلب ہی اللہ کا بندہ, اور اس کے ساتھ ویلفیئر لگ جائے تو بہت ڈبل چیزیں ہو جاتی ہیں. سونے پہ سہاگا والی بات ہے یہ. اور روحانیت کی جہاں تک بات کی ابھی مفتی صاحب نے بھی کی اور اجاز بھائی نے بھی بات کی تھی بابا صاحب نے, تو ایک وقت آتا ہے, میں خود ڈاکٹر ہوں, مجھے پتا ہے کہ ڈاکٹرز بڑے بڑے ڈاکٹرز چاہے وہ امریکہ کے ہوں یا لنڈن بیسڈ ہوں, پاکستانی ڈاکٹر ایک وقت آتا ہے وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے سوائے دعا کے, کچھ نہیں ہو سکتا. بس وہی آخری اسٹیج ہوتی ہے. اور ایز اے ڈاکٹر مجھے پتا ہے کہ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ ہمارے بس میں کچھ نہیں ہوتا ہے. کوئی بھی ڈاکٹر ہو, اگر ڈاکٹر سب کچھ کر سکتے ہیں تو ان کے گھر میں کسی کا انتقال نہ ہو, سیدھی سی بات ہے. اس میں دوائیاں سب کچھ نہیں ہوتی, دوائیاں سب کچھ نہیں ہوتی. اور میں آئی سی یو میں کام کرتا رہا ہوں, بھی کووڈ کے دنوں میں بہت کام کیا ہے احمد ہاسپٹل ہے واٹر پمپ پہ, تو وہاں پہ ہم لوگ صاف صاف کہا کرتے تھے کہ صرف اللہ ہی بچا سکتا ہے. ہماری آنکھوں کے سامنے کی بات ہے کہ 30 سال کی لڑکی مر گئی ہے اور 70 سال کی ایک خاتون جو تھی وہ بچ گئی تھی کووڈ میں.
ایسے بہت ساری مثالیں ہیں. بہرحال روحانیت جو ہے نا وہ بہت ضروری چیز ہے, اور روحانیت یقیناً جب ہم کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں تو اندر سے خوشی ملتی ہے, وہی بیسیکلی روحانیت ہے. جب ہم برا کام کرتے ہیں تو ہمیں ایک اندر سے ایک تکلیف ہوتی ہے بدی کی طرف, جو شیطان ہمیں اکسا رہا ہوتا ہے کسی کام کے حوالے سے, تو ہمیں بار بار 1 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد یا کچھ دنوں کے بعد افسوس ہوتا ہے کہ ہم نے غلط کام کیوں کیا. تو اس مطلب روح کے اندر کوئی چیز ہے اور اس کے علاج جو ہے وہ طریقہ کار چینج ہے. اب یہ ہے کہ جس طرح ڈاکٹر سارے اچھے نہیں ہوتے, مولانا صاحب سارے اچھے نہیں ہوتے, اس طرح بابا بھی سارے اچھے نہیں ہوتے. اب یہ تو آپ کا ویژن ہے, آپ کی اس بابا کے ساتھ انٹریکشن ہے کہ آپ ان سے کیا حاصل کرتے ہیں اور ان سے کیا کس قسم کا فیض لیتے ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی, اور طریقہ کار جو ہے جس طرح ہر ڈاکٹر کا علاج چینج ہوتا ہے, دوائیاں چینج ہوتی ہیں, کمپنیاں چینج ہوتی ہیں, اس طرح ہر شخص کا طریقہ کار بھی چینج ہوتا ہے. تو عبداللہ صاحب نے, بابا عبداللہ صاحب نے جو علاج شروع کیا, یقیناً اس میں لوگوں کو فائدہ ہے. تو یہاں پہ ماشاءاللہ لوگ آتے ہیں, پوری رات لگاتے ہیں, صبح جو ہے جاتے ہیں, تو کچھ نہ کچھ ملتا ہوگا تو یہاں آتے ہیں. یہ تو پاکستان میں آج تک جو ہے نا کوئی خواہ کسی کے پاس نہیں جاتا. آج کل تو لوگ ماں باپ کے پاس بھی خواہ نہیں جاتے, ان سے بھی کوئی کام ہوتا ہے تو کمرے میں ان کے جاتے ہیں, سیدھی بات ہے, ان کو بھی نہیں پوچھتے. تو میں جیسے عبداللہ صاحب نے بتایا کہ میں جو ہوں جاپان سے ہم نے پروڈکٹ امپورٹ کی ہے, اور وہ اس کا بروشر یہاں پہ لگا دیں گے, تو وہ آپ دیکھ بھی لیجیے گا. اس کی خاص چیزیں بتا دوں کہ ایک بہت اچھی چیز ہے. میں ڈاکٹر ہوں, مجھے پتا ہے کہ کوئی ایسی چیز پاکستان میں بلکہ کافی ملکوں میں بھی نہیں ہے جو بیکٹیریا, وائرس اور فنگس پہ اثر کرے. دنیا میں جتنی بھی بیماریاں ہیں وہ بیکٹیریا سے, وائرس سے یا فنگس سے ہی ہوتی ہیں. ان 3 چیزوں کے علاوہ کوئی بیماری نہیں ہوتی. روحانی بیماری کی بات نہیں کر رہا میں, جسمانی بیماریوں کی بات کر رہا ہوں. تو یہ واحد دوائی ہے جو تینوں چیزوں پہ اثر کرتی ہے. اگر آپ کے جسم میں کوئی بیماری ہے تو یا بیکٹیریا سے ہوگی, یا وائرس سے ہوگی, یا فنگس سے ہوگی. اسکن کی جو بیماریاں ہوتی ہیں زیادہ تر فنگس کی ہوتی ہیں. ابھی یہاں پہ میں نے 2-3 مریض دیکھے ہیں جن کو بیماریاں ہیں, اسکن کی پرابلم تھی. ایک تو بچہ شاید یہ ایک آگے ہے, ایک صاحب اور بھی تھے. تو وہ جو ہے اگر وہ سولوشن استعمال کریں, سولوشن کا 1-1.5 سال سے یہاں پاکستان میں استعمال ہو رہا ہے. ہم اس کے امپورٹر ہیں پورے پاکستان میں. بدقسمتی یہ ہے کراچی بڑا شہر ہے, اور کراچی والے جو ہے نا اس چمکتی ہوئی چیز کے پیچھے زیادہ بھاگتے ہیں. اب یہ کھوکھرا پارے کونے میں کھلا ہوا ہے یہ سینٹر بابا صاحب کا. اگر یہ ڈیفینس میں کھلا ہوا تھا تو ماشاءاللہ آج بہت اس کی واہ واہ ہوتی. تو وہ چمکنے والی چیز پورا نہیں ہوتی. اسی طرح ہماری پروڈکٹ جو ہے نا وہ مانسیرا میں تو بک رہی ہے, لیا میں بھی بک رہی ہے, بھکر میں بھی بک رہی ہے, اور سائیوال اور اکاڑا میں بک رہی ہے, مگر کراچی میں نہیں بک رہی. کیونکہ کراچی والوں کو جب تک ٹی وی پہ اشتہار نہیں آئے گا ان کو یقین نہیں آئے گا یہ چیز کام کی ہے نہیں ہے. اس کے ساتھ 2 عورتیں بھی چاہیے, انہیں ایک اچھا ماڈل بھی چاہیے, اور وہ اچھا بڑا ایڈ بھی چاہیے. تو بہرحال اللہ کرے کہ اعجاز بھائی جو ہیں ایک اپنے برانچز بنائیں اس کو پاکستان لیول پر, اور ڈیفینس میں بھی ایک برانچ کھولیں, اور وہ DHA میں بھی کھولیں, اور بیریا ٹاؤن میں بھی کھولیں. تو یقیناً پھر ان کے جو مسئلے انہوں نے بتایا سارے حل ہو جائیں گے, کسی کو ضرورت نہیں پڑے گی. الٹرا ساؤنڈ کی مشینیں بھی آ جائیں گی, کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ بھی کھل جائیں گے, اور دوسرے جو انہوں نے سوچا ہوا ہے انشاءاللہ ان کے خواب پورے ہو جائیں گے. مگر بدقسمتی یہی ہے کہ ان کی وہی طریقہ کار اختیار کرنا پڑے گا جو روایتی بابا جو ہیں استعمال کرتے ہیں. تو بہرحال وہ روایت سے ہٹ کے جو ہے کام بندہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے نا ہوا کے ساتھ چلنا بہت آسان کام ہے, ہوا کے مخالف چلنا ہی مشکل ہوتا ہے. تو میں اپنی پروڈکٹ کے حوالے سے بھی یہی کہوں گا کہ ہوا کے مخالف ہم چل رہے ہیں, مگر ایک چیز ہے جو ہوا کے مخالف چلتا ہے اس کا راستہ تو بہت مشکل ہوتا ہے, مگر وہ بڑا پکا راستہ بنتا ہے. دیر تو لگتی ہے مگر وہ بڑا کنکریٹ قسم کا راستہ بنتا ہے. اور انشاءاللہ یہ دوائی کا ہے, خواتین یہاں پہ کافی بیٹھی ہوئی ہیں, تو یہ پروڈکٹ جو ہے بیوٹی پارلر میں بھی استعمال ہو رہی ہے. جو جھائیاں پڑ جاتی ہیں چہروں پہ خواتین کے, اور کہوں گا لڑکیوں کے جو چہرے پہ نشان پڑ جاتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں میک اپ سے پہلے جو ہم کیمیکل استعمال کرتے ہیں, اگر آپ اس دوائی کو استعمال کریں گے تو اس کیمیکل کا جو ریئیکشن ہوگا اس دوائی پہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جتنی بھی قسم کی خارشیں آپ کو ہیں, پرانی ایکزیما ہو گیا, سوراسس ہو گیا, اور جو کیا کہتے ہیں انڈر گارمنٹ پہننے کی وجہ سے جو خارش ہوتی ہے, بچوں کو نیپیز کی جو خارش ہوتی ہے اس پہ بھی بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا. اس دوائی کی سب سے بڑی خاص بات یہ ہے کہ آپ 1 گھنٹے کے بچے کو بھی اس کو لگا سکتے ہیں. اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے بچے کو. ایون کہ اگر اس کو کھا بھی لیں آپ
दवाई खा भी लें, निगल भी लें या सांस के जरिए भी चली जाए तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस दवाई का हमने वो पायोडीन का नाम तो तकरीबन हर शख्स ने सुना होगा, पायोडीन। तो पायोडीन पे जो है हम इस्तेमाल करते हैं, उस पर लिखा हुआ होता है पॉइजन, जहर है पॉइजन। अगर गलती से मुंह में चली जाए पॉइजन तो वो आप जहर हो जाता है, उसका स्टमक वॉश करना पड़ता है, मैदे को साफ करना पड़ता है और एक इमरजेंसी हो जाती है। मगर इस दवाई का बच्चे को मुंह में जो छाले बच्चों के होते हैं वहाँ पे भी इस्तेमाल किया गया है, तो वो छाले भी सही हुए, बल्कि बाद लोगों ने गरारे के लिए भी इस दवाई को इस्तेमाल किया। अच्छा, ये प्योरली प्रोडक्ट है, इस पर कोई आपने पानी नहीं मिलाना। और ये चूँकि वेलफेयर की बात की थी तो वो बड़ा इसका रेट जो है ना, इस वक्त मैं आपको बताऊँ मार्केट में मॉस्फिल जो है मच्छर से मारने की दवाई है वो 45 ml जो है तकरीबन 250 रुपये की मिल रही है। 45 ml का मतलब है कि आप बहुत छोटी सी बोतल है, एक आप हाथों पे ही लगा सकते हैं। पायोडीन का जो रेट है मार्केट में वो 3,500 रुपये। तो मैंने बाबा साहब के हवाले से मैंने थोड़ा वेलफेयर का ही काम कर रहे हैं, तो हम वो चार्जेस आपसे लेंगे जो हमारा खर्चा हुआ है। तो 270 रुपये की 60 ml की बोतल है इसमें। उसका फ़ायदा ये है कि इस बोतल को जब हिलाएंगे तो उसमें जो झाग बनते हैं उस झाग का भी वही असर है उस दवाई का जो असर आता है, उसका सोल्यूशन का जो असर है उस झाग में भी वो असर है। तो एक बोतल आपको कम से कम 15-20 दिन चल सकती है अगर एक कोई मखसूस जगह पे आपको कोई खारिश है या चेहरे पे इस्तेमाल करना है। चेहरे पे इस्तेमाल करेंगे आप सनबर्न के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, धूप में निकलने वाले चेहरे पे झाइयाँ पड़ रही हैं। अच्छा, ऑपरेशन जो ख़वातीन जो है वो जो पेट का ऑपरेशन करवाती तो उनके निशान पड़ जाता है, तो वो निशान भी नहीं पड़ रहा है। अगर आप ये दवाई इस्तेमाल मुस्तकिल करते हैं ऑपरेशन के हवाले से तो इंशाल्लाह वो निशान भी नहीं पड़ेगा। और ऑपरेशन के बाद जो 3 दिन इंजेक्शन लगते हैं हर ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान में खास तौर पर, उससे भी जान छूट जाएगी। अच्छा, जो सारी चीज़ें मैंने कही हैं ये प्रिंट भी हुई नहीं और ये सारी चीज़ें प्रूव्ड है। मसला ये है कि हमने इस्तेमाल करके ये सारी चीज़ें कॉन्फिडेंटली हम बात कर रहे हैं। अब देखें, एक बात ये ध्यान में रखिएगा, परफेक्शन सिर्फ अल्लाह के काम में होती है, परफेक्ट कोई चीज़ नहीं होती। दवाइयाँ तो बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं होती। जिस तरह अल्लाह ने हर इंसान को अलग बनाया उस तरह उस इंसान की केमिस्ट्री भी चेंज होती है। मगर हमें इस दवाई का 70% रिजल्ट मिला है। आप 70% लोग जो है उससे फ़ायदा भी, हम सलाद दान के लिए काम किया है हमने, तो उसमें जो है काफ़ी हमें असर हुआ है इस दवाई का। तो ये है कि बाद लोगों को असर नहीं होगा, जैसे शुगर वाले होगा या जिन्हें और पुरानी बीमारी कोई हार्मोनल चेंजेस का मसला है उनको शायद डिले असर हो। मगर ये है कि अगर आप कंटिन्यूसली दवाई को इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो दिल की परेशानियां हैं और ख़वातीन के ख़ास तौर पे या आपको कोई डायबिटिक फूड जैसे शुगर के हवाले से ज़ख्म होता है उस पर बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। इस दवाई का एक पहलू ये भी है कि अगर इसको आप लगा लें अपने ओपन प्लेसेस में, चेहरे पे या हाथों पे, तो आपको मच्छर काटेगा भी अगर, क्योंकि मच्छर का काम है काटना, उसको डंक मारना। डंक का आपको फीलिंग तो होगी डंक मारा है, मगर उसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं मलेरिया के या डेंगू वो इंशाल्लाह आपको नहीं होगा। तो भारत आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे सुना और इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर आना जाना यहाँ लगा रहेगा। तो बाकी बाबा साहब से आप रब्ता कर लीजिएगा दवाई के हवाले से। मैंने जो खास चीज़ें थी, अगर आप लोगों ने कोई सवाल पूछना हो तो पूछिएगा। बहुत शुक्रिया। मैं इनका बहुत मशकूर हूँ, इन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला और टाइम दे के हमारी वेलफेयर के लिए ये प्रोडक्ट जो इनकी है वो लेके भी आए। थोड़ी देर में यहाँ आप लोगों को दस्तयाब होगी, लेकिन एक माजरत के साथ मुझे बड़ा अफसोस के साथ एक बात कहनी पड़ेगी कि हम महफिल की बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो जब नहीं होता तो हम कहते हैं चल ले जाओ, या हम आपको ज़कात की सूरत में वो सामान दे देते हैं। लेकिन मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि मैं ये दवाई जो है वो किसी को दे नहीं सकूँगा बग़ैर पैसों के। इसकी बात अच्छी कर दी जाए तो ज़्यादा अच्छा है, और इसलिए कि जितना हो सकेगा वो हमने कर लिया। उसके बाद अगर 2 भी ले गए तो महफिल के हवाले से फिर हमारे पे तकरीबन 500 के ऊपर हमारे खर्चे आ जाते हैं, फिर वो बढ़ते बढ़ते तो काफ़ी, यानी जल्द की इसको आपने परचेज़ करना होगा, लेना होगा। बहरहाल ये बात मैंने बड़े तकलीफ़ के साथ कही है। अगर कोई वेलफेयर करना चाहेगा कि भाई ये बाबा मैं ये 1000 रुपये देता हूँ, 500 देता हूँ, जो गरीब नहीं देना चाहेगा ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन महफिल के हवाले से हम नहीं दे सकेंगे। जैसे महफिल में हम सामान दे देते हैं, नहीं होता तो हम कहते हैं जी हम,
اور باقی میں نے اپنی بات مکمل کر لی. مختصر دعا کرتے ہیں, صبر تھوڑا سا, مختصر دعا کرتے ہیں, اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ ہم اپنی محفل کو شروع کریں گے علاج کی. مجھے امید ہے کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے ڈاکٹر صاحب کی بات سن لی ہوگی. میں کوششیں کرتا رہتا ہوں مختلف طریقے سے لوگوں کو سمیٹ کر اپنے اس کو آگے بڑھانے کے لیے. یہ ایک کوشش اور ہے, اور انشاءاللہ میں چاہوں گا کہ ہمارے ویلفیئر کے جو ساتھی ہیں جو اس ویلفیئر کو چلاتے ہیں وہ بھی اس حوالے سے جو ہے وہ کام کریں گے, تاکہ جہاں تک ہماری پہنچ نہ پہنچ سکے ان کی پہنچ جائے. اور جس جلد کے حوالے سے بروشر بھی ہوگا, پمفلیٹ بھی ہوگا, انشاءاللہ وہ آپ اپنے اپنے علاقوں میں چپکا دو. کوئی مانگے تو پھر آپ یہاں سے لے جا سکتے ہو, آپ دے سکتے ہو. باقی کوئی اچھی بات کسی نے کرنی ہو کہنی ہو تو بالکل, کسی نے کچھ کہنا ہے یا دعاؤں کی طرف جائیں. ٹھیک ہے جی, دعاؤں کی طرف آ جاتے ہیں. مختصر 5 منٹ کی اور دعا, جہاں تھوڑا سا اور ٹائم لے لو. اچھا ایک بات اور بولوں میں, مجھے بڑی کافی الجھن سی ہوتی ہے, اور وہ الجھن کب ہوتی ہے کہ جب مجھے کوئی فون کرتا ہے اور کہتا ہے آپ کا گھر کا پتہ جگہ کدھر ہے, میں کہتا ہوں فلاں فلاں فلاں. پھر انہیں میں 2-4 جو روایتی جملے جو میں نے حفظ کیے ہیں وہ کہتا ہوں جی آنا تو یہ سوچ کے آنا کہ لگ کے علاج کرانا ہے. وہاں 2 دم ہوتے ہیں, اور پہلا دم اس کے بعد دوسرا دم, پہلے اور دوسرے دم کے درمیان ہم علاج کو ڈھونڈتے ہیں اور دوسرے دم میں علاج کرتے ہیں. یہ میرا جملہ ہوتا ہے. پھر یہ کہتا ہوں کہ لگ کے علاج کراؤ گے تو آنا ورنہ مت آنا. اچھا پھر یہ بھی بولتا ہوں کہ جتنی دیر بیٹھو گے اتنا فائدہ مجھ سے لے لو گے. میری بات کو اگر یہ سمجھ گئے, ایک نظر آ رہا ہے, میں نظر آ رہا ہوں آپ کو, اور ایک ذات آپ کو نظر نہیں آ رہی جو آپ کے اندر ہوتی ہے. بڑی عجیب سی بات ہے. اور بہت سارے لوگ, لیکن جو قرآن کو سمجھتا ہے, جس نے قرآن و حدیث کو پڑھا ہے, وہ جنات کے حوالے سے اگر اس بات کو جانتا ہے تو پھر وہ اس بات کو بھی اچھی طرح جانتا ہوگا. میں یہ جملہ جو بول رہا ہوں کہ ایک باہر والا ایک اندر والا. باہر والا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے, اندر والا نظر نہیں آتا. اور اندر والا اتنی بگاڑ ڈالتا ہے, اس رب کی قسم اتنی ڈالتا ہے کہ تم لوگ اگر میرے منہ سے وہ الفاظ سن لو جو راز مجھ تک پہنچتے ہیں, وہ امانت ہے, پہنچتے ہیں, اور پھر وہ اپنی مشکل, جب مشکل ختم نہیں ہوتی تو ظاہر ہے وہ راز بن جاتا ہے نا. بابا جی میں آپ کو ایک راز بتا رہا ہوں یا بتا رہی ہوں, بابا یہ میرے ساتھ مشکل ہے, میں اس کا علاج جب کرتا ہوں مجھے خوشی بڑی ہوتی ہے جب وہ مشکل ختم ہو جاتی ہے, لیکن وہ ایک راز رہتا ہے. وہ بچی, عورت, بیوی, بڈھی وہ بول نہیں سکتی کہ بابا ہم کس مشکل اور کس عذاب میں مبتلا ہے. تو اللہ نے مجھے بہت اچھا علم دیا ہے. مجھے امید ہے کہ تم مجھے سمجھو گے, طریقے کو سمجھو گے, اور اللہ کی رضا کے لیے میرے ساتھ جوڑو گے. اس بات کے ساتھ یہ اپنی تقریر ختم کرتا ہوں کہ 3 مرنے کے بعد 3 عمل ایسے ہیں جو آپ کی نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں. بڑے غور سے سننا, بڑی اہم بات ہے. پہلا صدقہ جاریہ, دوسرا نیک سوال اولاد, اور تیسرا وہ علم جو آپ نے کسی کو سکھایا اور اس علم کے ذریعے کسی کو اس نے فائدہ پہنچایا. میرے دوستو الحمدللہ میرے رب نے یہ تینوں خصوصیات اس محفل میں رکھی. یہاں اولادیں تربیت ہوتی ہے, وہ نیک بنتی ہیں, اور اس کے بعد وہ اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنتی ہیں. ہم مل کر اس محفل کو چلاتے ہیں, یہ صدقہ جاری ہے. کوئی کسی بچی کی شادی ہوتی ہے, کوئی مریض صحتیاب ہوتا ہے, کوئی نماز پہ چلا جاتا ہے, کوئی برائی کو چھوڑتا ہے, صدقہ جاریہ. اور کوئی نوکری پہ لگتا ہے تو اپنے گھر والوں کی وہ کفالت کرتا ہے. اور تیسرا علم, جو میں آپ کو دم کرنے کا طریقہ سکھاتا ہوں نا, کہ جا کے اس طرح دم کرنا, اس طرح کی اجازت ہے, اس طرح دم کرنا, اس طرح کرنا, اس طرح کرنا, یہ تیسرا علم ہے. اور ہمارے پاس بیٹھے ہوئے مفتی صاحب یقیناً وہ اس بات کی شہادت دیں گے کہ میں نے جو جملہ کہا وہ یقیناً قرآن سنت کی روشنی میں ہم اس محفل میں کرتے ہیں. اور مجھے فخر ہے اپنے رب پہ کہ اللہ نے مجھے یہ علم دیا. ہم سب مل کر چلاتے ہیں, چلائیں گے جب تک ہمت ہے. میرے دوستو کوشش کرو, اگر ایک گناہ کرتے ہو تو 100 نیکیاں کمانے کا راستہ تلاش کرو. اور اللہ نے ہمیں ایک ہفتے میں ایک دن اتنی نیکیاں کمانے کی توفیق آ جاتی ہے, ہمت مل جاتی ہے.
اور میرے دوستوں ملو جلو تاکہ ہم اس محفل کو اور آگے لے کے چلیں. زیادہ سے زیادہ مریضوں کو ڈھونڈو, اچھے اور اصلی مریض لے کے آؤ. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم کریں گے. اور میں آج بہت زیادہ متاثر ہوں. بہت سارے اچھے اچھے لوگ بات کرتے ہیں, میں فیضان کی بات کرنے کے طریقے سے کافی متاثر ہوں. آج مجھے ڈاکٹر صاحب نے بہت زیادہ متاثر کیا. ان کے الفاظ, ان کی ادائیگی اور ان کے بات کرنے کا طریقہ بڑا خوبصورت ہے. میں چاہوں گا کہ آپ سب ایک خوبصورت تالیاں بجا دو انشاءاللہ. اور یہ میں ٹی وی کے شوز کرتا ہوں, ٹی وی پہ اس کو بلاتے جو بات کرنے کا طریقہ جانتا ہوگا. اور ڈاکٹر صاحب واقعی میں تعریف کرتا ہوں کہ ان کو الفاظ کا جو چناؤ ہے وہ بہت خوبصورت ہے, ادائیگی بہت خوبصورت ہے. اور مجھے امید ہے کہ آنے والے وقت میں یہ بہت ترقی کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اچھے سے تالیاں. ایک دو حدیث سنتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ دعائیں, اور دعاؤں کے بعد جو ہے پھر انشاءاللہ ہم اپنی محفل کی طرف جائیں گے. آخری 2 جملے اور میرے دوستو, یہ سوچ کے آیا کرو اور گھر بتا کے آیا کرو کہ ہم جا رہے ہیں, ہمیں دیر ہو جائے گی. میرے دوستو کچھ عرصے لگ کے علاج کرا دو. پاک خدا میں خلفیت بیان کے ساتھ, یہ بڑے اعتماد کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں, اگر تمہیں فائدہ نہ ہو تو کہنا عبداللہ تم نے جھوٹ بولا. ہزاروں مہینوں سالوں تم مشکل میں مبتلا رہتے ہو, کوئی 10 سال, کوئی 15 سال, کوئی 20 سال. مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دو اور انشاءاللہ پھر موجے عیش کرو گے اور میرے لیے دعا کرو گے. مجھے یقین ہے کہ محفل کو سمجھو گے, جلدی آؤ گے, دیر تک بیٹھو گے. اور اگر نہ نفع ملے اور شفا نہ ملے تو کہنا عبداللہ تم تو بس جھوٹ بولتے ہو, کرتے کچھ نہیں. ٹھیک ہے.